لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم المعصبة والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا کراچی میں ایک ایک گلی میں ایک ایک مسجد میں ذکر سید الشہداء کے عنوان پر تقریریں جاری ہیں. میرے کان میں جو آواز آ رہی ہے وہ بھی قریب ہی کی مسجد سے ہے. بہر صورت تمام مسلمان اس غم کو اپنا سمجھ رہے ہیں اور بحمد اللہ اس 14 برس کے عرصے میں باوجود بہت سی مخالف کوششوں کے ملت اس مرکز پر تو متحد ہوتی ہوئی معلوم ہوتی ہے کہ حسین کا نام مرکز اتحاد عالم اسلام بن سکتا ہے. اور الحمد للہ ہم بھی یہی سمجھتے ہیں کہ دنیا اگر کسی اور نام پر اختلاف کرے تو کرے، مگر محمد کے نوازے کا یہ حق ہے ملت پر کہ ملت اسی نام پر متحد ہو جائے. میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کی زحمتیں قریب القدم ہیں، مسلسل آپ ہر امام باڑے میں حاضری دیتے رہے، ہر حسینیہ میں آپ نے مجلسوں میں شرکت کی، اور اس وقت جبکہ 11:30 بج رہے ہیں آپ کو یقیناً اس عمر کا خیال ہو رہا ہوگا کہ اب وقت ہے کچھ دیر استراحت کا اور پھر جاگنا ہے، پھر ماتم ہے، پھر عزاداری ہے. لیکن میں صرف اتنا عرض کروں کہ جب منزل قریب ہو جاتی ہے تو انسان مطمئن ہو جاتا ہے. یہ آج ہی کی تو رات ہے، کل رات کوئی زحمت دینے والا نہیں ہے، کل رات کوئی آپ کو جمع کرنے والا نہیں ہے. کل آرام سے آپ بیٹھیں اپنے گھروں میں جلوس کے بعد. یہ آج ہی رات ایک زحمت کی ہے. عاشور
की रात, कयामत की रात, कितना बड़ा मजमा आज यहाँ है। रास्तों पर, गलियों में, जहाँ जिसको जगह मिली और जहाँ तक आवाज जा रही है, वो चाहते हैं कि सुने और हक के गम अदा करें। तो मैं चाहता हूँ कि आज इस वक्त तकरीर को इस तरह से शुरू किया जाए कि सलाम हो तुझ पर ऐ फरजंद रसूल, ऐ आदम के वारिस, ऐ नूह के वारिस, ऐ इब्राहिम के वारिस, ऐ मूसा व ईसा के वारिस, ऐ मोहम्मद व अली के वारिस, ऐ खदीजा व फातिमा के वारिस। मैं गवाही देता हूँ कि तूने नमाज को कायम किया, मैं गवाही देता हूँ कि तूने ज़कात दी, मैं गवाही देता हूँ कि तूने जहाद किया जो हक था जहाद करने का। फरजंद रसूल, तू वो है कि तेरे दामने इफ़्फ़त और तहारत को कभी किसी बुराई ने मस नहीं किया। तू असलाब शमखा में नूर था, तू अरहा में मुतहरा में नूर था, नूर ही नूर है। फरजंद रसूल, सलाम हो तुझ पर और सलाम हो तेरे उन साथियों पर जिनकी रूहें तेरे आस्ताने पर तहलील हो गई। सलाम हो हुर पर, सलाम हो मुस्लिम पर, सलाम हो जुहैर पर, सलाम हो आबिस इब्ने अबी शबीब शाकिरी पर, सलाम हो कासिम पर, सलाम हो अली अकबर पर, सलाम हो आन मोहम्मद पर, सलाम हो 6 महीने के बच्चे पर, सलाम हो उन चेहरों पर जो आफ्ताब में खुले हुए थे, सलाम हो उन लाशों पर जो धूप में पड़ी हुई थी, सलाम हो उन जख्मों पर जिनसे लहू बह बह के जमीन पर गिर रहा था और जमीन करबला जज्ब कर रही थी। फातिमा के लाल, हम गुलामों का सलाम आज दूर से कबूल हो। मौला, अगर किस्मत यावरी करती तो हम भी रोजे में होते, बहुत नजदीक होते और नजदीक से सलाम करते, मगर आज दूर है मौला शबे आशूर, हमारा ये सलाम कबूल कीजिए। मौला, आपके पहलू में अली अकबर सो रहे हैं, उनसे भी कह दीजिए कि गुलामों ने सलाम कहा है। मौला, आपके पाए की शुहदाए करबला आराम कर रहे हैं, उनसे कह दीजिए कि गुलाम सलाम कहते हैं। मौला, आप ही के रोजे में हबीब पासबानी कर रहे हैं, उस बूढ़े से भी कह दीजिए कि दुनिया की जवानियां तुझको सलाम कहती हैं। मौला, कुछ दूर कुछ दूर आपके रोजे से मौला एक अलम बुलंद है, एक परचम बुलंद है, एक रोजा अलग है। मौला, हमारा सलाम आपके वास्ते से उसको पहुंचा दीजिए जिसके दोनों शाने कटे हुए, जिसके बाजू कटे हुए। अब्बास पे सलाम, अब्बास के भाइयों पे सलाम, अब्बास के बेटे पर सलाम। मौला, हमारा सलाम तमाम शहदा पर, और मौला गुलामों की जसारत मुआफ हो, मौला गुलामों की जुरत मुआफ हो। मौला, सलाम हो हमारा उन बनाते हाशमिया पर जो घबराई हुई है, सलाम हो हमारा उन सैदानियों पर जो हैरान परेशान है कि कल क्या होगा। मौला, आप बार बार कहे जा रहे हैं
کہ کل آپ شہید ہوں گے, سلام ہو زینب تقیہ پر, سلام ہو کلثوم مرضیہ پر, سلام ہو اس بچی پر تین برس کی جو بار بار گھبرا کے پوچھتی ہے اما کل کیا ہوگا, بار بار پوچھتی ہے بابا جی کے بابا کل کیا ہوگا, ہمارا سلام قبول ہو. اے فرزند رسول آپ قبول کریں, آپ کا گھرانہ قبول کرے, بلا تفریق مذہب و ملت کے سلام پیش کر رہا ہوں. میرے سننے کے لیے صدا میرے سنی بھائی یہاں ہے, راستہ پر کھڑے ہوئے ہیں, ان میں سے بعض حضرات سے میں واقف ہوں, ان کی خدمت میں بھی عرض کروں گا کہ ہو سکے تو ایک مرتبہ اپنے دل کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور اس دل سے کہو کہ وہ فاطمہ کے لال پر سلام کرے, اس سے بہتر کوئی وقت نہیں ہے سلام کا. اور ہاں جب سلام ختم ہو جائے تو ایک مرتبہ کہو یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما, کاش ہم آپ کے ساتھ ہوتے فرزند رسول, کاش ہم اپنی جانیں آپ پر سے نثار کر سکتے. میں کیوں کہوں کیسے کہوں, اگر اتنا مجمع اس دن ہوتا تو کیا ہوتا, کیا ہوتا میں کیوں کر کہوں, مگر مقدرات عزیز علیم میں یہی گزراتا ہوں, ہماری کیا مجال ہے جو ہم سوچیں کہ ہم ہوتے تو کیا کرتے, مگر ہاں یہ تمنا ہے کہ ہم ہوتے اور اپنی جان نثار کرتے. ارے ہم نہ ہوتے ساری دنیا نہ ہوتی, اکیلے عباس ہوتے اور عباس کو لڑنے کی رضا ملتی تو پس تھا, مگر بھیجنے والے نے یہ کر کے بھیجا, لڑنا نہیں بھائی لڑنا نہیں, فقط پانی لے کر آؤ عباس, آج لڑنے کا دن نہیں ہے. ارے فقط علی اکبر کو اجازت ملتی, بیٹا تم جاؤ صفوں کو الٹ کے رکھ دو, کیا ضرورت تھی غلاموں کی, اکیلا 18 برس کا لال اس لشکر کو الٹنے کے لیے کافی تھا. مگر حسین لڑنا نہیں چاہتے تھے, حسین چاہتے تھے کہ اہل بیت کی زندگی کو درد میں بھر دیں, آل محمد کی زندگی کو درد میں بھر دیں, اتنا درد کہ 1383 کے اس محرم میں آدھی رات کے وقت اس طرح سے آپ جمع ہو اور آپ کے ہاتھ سینوں پر پڑتے جائیں اور حسین حسین کی آوازیں بلند ہو. یہ اسی وقت ممکن تھا جبکہ فاطمہ کا لال مظلومی سے اپنا گلا کٹا دیتا, یہ اسی وقت ممکن تھا جبکہ اس طرح کی لڑائی نہیں تھی جس لڑائی کی ہم تمنا کرتے ہیں. عباس کو روکا, علی اکبر کو روکا, پہلوانوں کو اپنی طرف سے روکا, ان پہلوانوں کو کہ جن کی دھاگ عرب میں بیٹھی ہوئی تھی, خبردار نہ لڑنا, آج لڑنے کا دن نہیں ہے, آج صبر کرنے کا دن ہے. ہائے مولا صبح سے لے کے یہ وقت ہے عصر کا, مسلسل لاشیں اٹھاتے اٹھاتے یہ آپ کا کیا حال ہو گیا ہے, ان کو رخصت کیا لاش اٹھا کے لائے, ماتم کیا دوسرے کو رخصت کیا ان کی لاش اٹھا لائے ان کا ماتم کیا, بھانجوں کو رخصت کیا بیٹے کو رخصت کیا بھائیوں کو رخصت کیا, اب ایک وقت آیا مولا اب کوئی نہیں ہے, اب کوئی نہیں ہے. پر نظارا یمینا و یسارا, دارنے جانب دیکھا بائیں جانب دیکھا کسی کو نہ پایا, کہاں ہے بچپن کے ساتھی, کہاں ہے تبلی کے رفیق, حسین ایک ایک کو پکار رہے ہیں کوئی جواب نہیں دیتا. فرزند رسول آج آپ کے امتحان کا دن ہے مولا, یا آپ امتحان دیں گے یا آپ کی بہن زینب امتحان دیں گی. مولا آج امتحان کا دن ہے, دیکھیں آج یہ بھائی اور یہ بہن کس طرح سے بندگی کا حق ادا کرتے ہیں. مولا ابراہیم کہتے تھے انی
ذاہبو نیلا ربی سیہ دینی، میں جا رہا ہوں اپنے رب کی طرف، وہ میری ہدایت کرے گا۔ حسین جا رہے ہیں اس وعدگاہ پر کہ جس وعدگاہ پر حسین اپنے بچپن کے وعدے کو ادا کرنے والے ہیں، جو حقیقت میں قربانی قبول ہونے والی ہے۔ حسین نے تیاری کی ہے، جاتے جاتے ایک ایک بی بی کو رخصت کیا، ایک ایک بی بی کو خدا حافظ کہا۔ بہن سے کہنے لگے، بہن میرا کام تھا قافلے کو مدینے سے کربلا تک پہنچانا، بہن اب تمہارا کام ہے قافلے کو کربلا سے کوفہ لے جاؤ، کوفے سے شام لے جاؤ، شام سے مدینہ لے جاؤ، جب مدینہ پہنچنا میرے نانا کو میرا سلام کہنا، اور کہنا حسین نے جو وعدہ کیا تھا بچپن میں، حسین نے وہ وعدہ پورا کیا۔ دیکھو زینب کہیں نہیں گھبرانا، دیکھو زینب کہیں حیران نہیں ہونا، دیکھو زینب یہ بچے تمہارے حوالے ہیں۔ دیکھو زینب سکینہ کو میں سینے پہ سلاتا تھا، یہ بچی تمہارے حوالے ہے، اس بچی کا خیال کرنا۔ ایک ایک وصیت کی اور کہا زینب دیکھو میرا بیمار بیٹا غش میں پڑا ہے، اب اسے بیمار کا خیال رکھنا، وسایا امامت حوالے کیے۔ اور ایک مرتبہ خدا حافظ کہہ کے خیمے کے پردے کے پاس آئے، اللہ جلال زینب، زینب نے خیمے کے پردے کو اٹھایا اور محمد کے نواسا خیمے کے باہر آیا، گھوڑا گردن ڈالے نزدیک آیا، ایک مرتبہ رکاب میں پاؤں رکھا اور یہ کہتے ہوئے پشت زین پر بلند ہوئے، دلجنا یہ آخری سواری ہے، اس کے بعد حسین رحمت نہیں دے گا۔ دلجنا میرے بچپن کے ساتھی، اب میں تجھ کو تکلیف نہیں دوں گا، جب سوار ہو گئے اور ایک مرتبہ چاہا کہ گھوڑا آگے بڑھے، دیکھا سواری چلتی نہیں ہے، کہا زلجنا چلتا کیوں نہیں؟ اس نے آہستہ سے اپنی گردن سے اشارہ کیا کہ مولا ذرا زمین پر تشریف تو لائے، ایک مرتبہ آپ جو دیکھا ایک چار برس کی بچی گھوڑے کے قدموں سے لپٹی ہوئی ہے اور کہتی ہے کہ ذرا رک جا زلجنا، ارے میرے بابا کو کہاں لیے جا رہا ہے، رک جا میں ایک مرتبہ اپنے بابا کو جی بھر کے دیکھ تو لوں۔ ظاہر ہے کہ میرے لیے بھی کوئی حدود نہیں ہے، میں جانتا ہوں کہ میرے معالج مجھ اس بات سے راضی نہیں کہ میں دیر تک مصائب پڑھوں، مگر میں کیا کروں، یہ جانتا ہوں کہ یہ آج ہی عزا خانے کی رونق ہے، کل رونق یہاں نہ رہے گی، کل عزا خانہ ویران رہے گا، کل یہاں اداسی رہے گی، کل سوائے خاک اڑانے کے کچھ نہیں ہے، اس لیے پرسا دینا ہو تو اب پرسا ہو، ابھی ہو، میں رونے کے لیے آمادہ نہیں کر رہا ہوں، میں ماتم کے لیے آمادہ کر رہا ہوں۔ خبردار جوانوں ماتم سے پیچھے نہ ہٹنا، خبردار جوانوں ایسا نہ ہو کہ ہاتھ کہیں رک جائیں، زہرا دعائیں دیں گی، فاطمہ زہرا کی دعائیں ساتھ ہیں۔ دیکھو یہ آخری منزل ہے، یاد رکھو ہم یہاں جمع ہوتے ہیں حسینی ایرانیان میں فقط ماتم کے لیے، دنیا جو چاہے کہے، اور اسی ماتم کے لیے میں آمادہ کر رہا ہوں۔ آپ رو چکے، پرسا دے چکے، میرا کام صرف اتنا ہے کہ میں آپ کو ماتم کے لیے آمادہ کروں۔ ایک مرتبہ گھوڑے سے اترے، جیسا کہ عرض کر چکا، وہ ارشاد فرمایا کیا چاہتی ہو سکینہ بیٹی، جاؤ پھوپھی کے پاس بیٹھو۔ تو ایک مرتبہ اتنا کہا، بابا نزدیک آئیے، حسین ابن علی نزدیک آئے، کہا بابا بیٹھ جائیے، حسین ابن علی بیٹھ گئے، کہا بابا ذرا لیٹ جائیے، حسین ابن علی لیٹ گئے۔ ایک مرتبہ شہزادی سینے پر سر رکھ کے لیٹ گئی اور کہا بابا پھر یہ سینہ مجھے کہاں ملے گا، بابا میں سینے پر پھر
امت کا مجمع ہے، فرزند رسول نے دلاسا دیا، تسلی دی، کہا سکینہ گھبرانا نہیں سکینہ، بہت جلد ہم ملیں گے۔ سکینہ بہت پیاسی ہو گئی ہو، لب اودے ہو چکے، نیلے ہو چکے، جاؤ سکینہ دروازے پہ کھڑی ہو جاؤ، دائنی لال آتی کے دل ماں، سکینہ مجھے چھوڑو، شاید میں پانی لا سکوں، بیٹی یہاں دروازے پر کھڑی ہو جاؤ، بچی باپ کو چھوڑ کے دروازے پہ آ کے کھڑی ہو گئی، باپ گیا، آفتاب ڈھلا، عصر کا وقت آیا، باپ نہیں آیا، زمین کو زلزلہ ہوا، باپ نہیں آیا، آسمان ایک مرتبہ چیخنے لگے، آواز آنے لگی زمین و آسمان میں، مگر باپ نہیں آیا، گھبرا کے پھوپھی کے پاس آئی، کہا پھوپھی اماں یہ کیا بات ہو رہی ہے، میرے بابا نظر نہیں آتے۔ تو ایک مرتبہ جناب زینب نے ام کلثوم کو آواز دی، میں ابھی یہی عرض کر کے آ رہا ہوں، کھارا در میں یہیں سے شروع کروں گا، یہ کہا ام کلثوم بچوں کا خیال رکھنا، دیکھو کوئی خیمے سے باہر نہ جانے پائے، کوئی بیوی باہر نہ آنے پائے، دیکھو بہن اس بچی کا ہاتھ ہاتھ میں رہے، بہن ذرا میں دیکھتی ہوں، میرا بھائی نظر نہیں آتا، یہ کر کے ایک بلندی پہ آئی، دور سے دیکھا کہ حسین نشے میں گھوڑے سے گرے ہوئے، آپ مجھے معاف کریں گے، کل وہ دے عاشور ہے، نہ پٹیل پارک میں میں مساحت پڑھ سکوں گا اور نہ شام غریبہ کی مجلس میں مجھ میں یہ طاقت رہے گی کہ میں کچھ پڑھ سکوں، مجھے جو کچھ عرض کرنا ہے وہ اسی مجلس میں کہنا ہے، مقام بلند تک پہنچے، دیکھا بھائی بہت نشیب میں ایک مقام پر لیٹا ہوا ہے، فوجوں نے گھیر لیا ہے، اسد اللہ کی بیٹی کو جلا لایا، اس مقام پلنگ سے اتری، لشکر میں آئی، لشکر والوں سے کہا سیدانی کو راستہ دو،